जैसा कि आज जज्बे के इजहार का दिन है उसी अंदाज से पेश कीजिए। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह। हुसैनियों की जज़ा ला इलाहा इल्लल्लाह पाक से पूछा कि कुछ बचा भी है तो सर कटा के कहा ना मौलाना मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिद
سیدنا و مولانا محمد اللہ کے شیر ہے درے کرار پر. ترجمے کے ساتھ پیش کرنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں. باد صبا قسمت سے تو پہنچے اگر عرض حرم. باد صبا قسمت سے تو پہنچے اگر عرض حرم. کہنا سلام عاجزی پیش نبی یہ محترم. ان التیا ریح صبا سلامی روضتا فیہا النبی المحترم. جن کا ہے رخ مہر مبین رخ سار ہے ماہ تمام. جن کی ہے ذات رحمت للعالمین ادرک لزین العابدین محبوس اید الظالمین فی الموکب والمزدحم. بلغ سلامی روضتا فیہا النبی المحتشم. اور آخر میں چند اشعار حضور کے اہل بیت اطہار کے حضور اپنی غلامی کا اظہار کرتے ہیں. یا رسول میں تو پنجتن کا غلام ہوں مل کر. میں تو پنجتن کا غلام ہوں. میں تو پنجتن کا غلام ہوں. میں فقیر خیر الانام غلام تھے. میں بھی ان کے در کا غلام ہوں. میں تو پنجتن کا. کیا بات رضا اس چمن ستان کرم کی